بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج آپ کو دکھایا جائے گا اس ویڈیو میں زیارت مکہ۔ مکہ میں جو زیارتیں ہم نے کی ہیں ڈفرینٹ پوائنٹس پہ، وہ آپ کو ساری دکھائی جائیں گی۔ تو آئیں چلیں اپنے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو حضرت ہمارا مقدس مقامات کی مقدس زیارت کے سفر کا آغاز ہو چکا ہے۔ میری اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ وہ اس گاڑی اور اس اپنی پناہ میں رکھ اپنے اپنے گھروں میں لے کے آئے۔ سب سے پہلے سفر کی دعا، میرے ساتھ مل کے سب ساتھی سفر کی دعا پڑھ لیں، اس سے بندے کا سفر محفوظ ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ جی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وإنا إلی ربنا لمنقلبون۔ بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضرت جو ہماری سب سے پہلی زیارت ہے وہ ہے جبل سور۔ جبل عربی زبان میں پہاڑ کو کہتے ہیں اور سور کے معنی بیل کے ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب اس شہر مکہ سے ہجرت کر کے شہر مدینہ تشریف لے کے گئے نا، تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ کے اوپر اپنی زندگی کے 3 دن اور 3 راتیں قیام کیا تھا اپنے پیارے دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ۔ یہ شہر مکہ والے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین جانتے تھے۔ یہ اپنی امانتیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھوایا کرتے تھے۔
जब अल्लाह का हुक्म हुआ ना कि ऐ महबूब, ऐ मेरे प्यारे महबूब, मैं खालिक और मालिक हूँ, इन लोगों को मेरी दावत दो, ये मुझ पे ईमान लेके आए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सफा की पहाड़ी पे इकट्ठा कर लिया। आप सब साथियों ने सफा की पहाड़ी देखी हुई है ना? जब सही करते हैं जो पहली पहाड़ी है वो सफा की है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इन्हें सफा की पहाड़ी पे इकट्ठा किया, उसके ऊपर खड़े हुए, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इनसे कहते हैं, अगर मैं आप लोगों से ये कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आएगा, कोई मूजी जानवर आएगा जो आप लोगों को कुचल के रख देगा, तो क्या मेरी बात का यकीन करोगे? तो इन्होंने एक आवाज में कहा, यक जुबान होके कहा कि हाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सच्चे हैं, आप सादिक हैं, आप अमीन हैं, झूठ नहीं बोल सकते। तो फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इन्हें कलमा तौहीद की दावत दी ना, तो इन्हें पता चल गया अगर ये कलमा पढ़ लिया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बताए हुए रस्तों पे चलना पड़ेगा, हमारी सरदारियां चली जाएंगी। ये जो लोग आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन जानते थे ना, ये वही नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन हो गए। तरह तरह की साजिशें करना शुरू कर दी। दारुल नदवा के अंदर ना इन्होंने एक मीटिंग रखी जी, मक्के के 40 सरदार इकट्ठे हुए। ये जो मताफ है ना नीचे जहाँ पे आप दुआफ करते हैं, यहाँ पे इनकी एक अमारा हुआ करते थे जिसका नाम था दारुल नदवा। मक्के के 40 सरदार वहां पे इकट्ठे हुए। तो हजरत इकट्ठे होकर किसी ने कहा कि अल्लाह के नबी को यहाँ से निकाल देते हैं, और किसी ने ये कहा कि कैद कर लेते हैं। मलून शैतान इंसानी रूप इख्तियार किए हुए इनके बीच बैठा हुआ था, जिसने कहा कि नाउज़ बिल्लाह ऐसा क्यों नहीं करते कि मोहम्मद को कत्ल कर दिया जाए। इनमें से कोई साथी बोलता है और कहता है कि भाई ये काम कौन करेगा, किसमें इतनी हिम्मत और जुर्रत है? तो वो कहता है तुम सब करोगे और कोई किसी को बात नहीं करेगा, कोई किसी की तरफ अपनी उंगली खड़ी नहीं करेगा। इस शहर मक्का से ना अपने जंगजू लोग लिए, अच्छे तलवार बाज दिए, उन्हें ला के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ना घर से बाहर खड़ा कर दिया। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत जब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा हुआ ना, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ने वही के जरिए बताया कि महबूब, या मेरे प्यारे महबूब, ये शहर मक्का वाले आपके जानी दुश्मन हो चुके हैं, इसलिए आप शहर मक्का से हिजरत करें और शहर मदीना तशरीफ ले जाएं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया और कहा कि अली आज की रात मेरे बिस्तर पे सो जाएं, सुबह आपको शहर मक्का के लोगों की अमानतें लुटानी है और शहर मदीना तशरीफ लेके आना है। तो किसी ने ना हजरत अली रजी अल्लाह ताला उनसे सवाल किया, कहा प्यारे अली बतलाएं, उस रात डर नहीं आया, खौफ नहीं आया जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बिस्तर के ऊपर सोए थे? मौत का साया उस रात सर पे मंडला रहा था। शहर मक्का वाले अपनी नंगी तलवारें लेके अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के घर का मुहासरा किए हुए खड़े थे, आपको खौफ नहीं आया? तो वो कहते हैं जिंदगी में जो मुझे सबसे अच्छी नींद आई थी ना, उस बिस्तर पे आई जब मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर के ऊपर सोया। कहते हैं उस रात मुझे ये फिक्र नहीं थी कि आज की रात मौत भी आएगी, क्योंकि अल्लाह के नबी ने कहा था अली मक्का के लोगों की अमानतें देनी है, मदीना तशरीफ लेके आना, जब तक मदीना पहुंच नहीं ना जाऊंगा कोई मेरा बाल भी भींका नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम घर से बाहर निकलने लगते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात वही के जरिए बताती है महबूब यहाँ से एक मुट्ठी मिट्टी की ले और सूरत यासीन पढ़ते हुए इन शहर मक्का वालों की तरफ फेंक दे। अल्लाह के नबी ऐसे ही करते हैं, मुट्ठी मिट्टी की लेते हैं और सूरत यासीन पढ़ते हुए इन शहर मक्का वालों की तरफ उछाल देते हैं जी, इन्हें नजर आना बंद हो जाता है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बीच से गुजर के जा रहे होते हैं, किसी को ये पता नहीं चलता हमारे बीच कोई आ रहा है कोई जा रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने घर से बाहर निकलते हैं और चलते हुए ये हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर पहुंचते हैं। ये प्यारे अबू बकर सदीक का घर बड़ा किस जगह पे? आपने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर देखा हुआ है? ये आप मरवा की पहाड़ी से बाहर निकले ना, मरवा की पहाड़ी तो सब साथियों ने देखी, जब सफा मरवा करते हैं, दूसरी पहाड़ी मरवा की है। मरवा से बाहर निकले, साथ ही ना दरवाजे से बाबुल इस्लाम से बाहर निकलेंगे तो अबू जाहल का घर था ना जिस जगह पे, उस जगह पे बाथरूम बना दिए गए हैं, साथ ही उसके बाथरूम अबू जाहल के हमाम लिखा हुआ है वहां पे, ठीक है ना। उसके साथ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर था जिसका नाम था बैतुल खौलत, जो अम्मा खदीजा
جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح ہوا نا اما خدیجۃ الکبریٰ کے ساتھ، تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخولت میں آ گئے تھے. یہ نا ہلکی سی ایسے گھر تو نہیں ہے، ایسے ڈال بنائی ہوئی ہے، پتہ نشانی وہی ہے اس کی، ٹھیک ہے نا، کٹ والی ٹائلیں اس کے اوپر لگے. اس سے تھوڑا سا آپ آگے دیکھیں گے نا ٹکر پہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نا ولادت والی جگہ نظر آ جاتی ہے. پیلے رنگ کی ایک چھوٹی سی عمارہ نظر آئے گی، اسے لائبریری بنا دیا گیا، ٹھیک ہے نا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اس جگہ پہ ہوئی تھی. اللہ کے نبی گھر سے نکلے، حضرت ابوبکر صدیق کے گھر آئے. یہ پیارے ابوبکر صدیق کا گھر کس جگہ پہ ہے جی؟ گڑی والا ٹاور دیکھا نا سب ساتھیوں نے. اس کے ساتھ نا دوسری طرف ایک ٹاور ہے جس کا نام ہے شرکا مکہ. یہ گول بلڈنگ نظر آتی ہے حضرت. اس کے نا ایک کونے پہ بہت سارے اے ٹی ایم لگے ہوئے ہیں، آپ نے دیکھے ہوں گے، بہت سارے اے ٹی ایم لائن میں لگے ہوئے ہیں. بینک ہے الراجی، ٹھیک ہے نا. اس جگہ پہ اس جگہ پہ یہ بینک بنایا گیا جس جگہ پہ حضرت ابوبکر صدیق کا گھر تھا. اسی ہوٹل کے تیسرے فلور پہ نا مسجد ہے ابوبکر صدیق. آپ ساتھی جا سکتے ہیں، نوافل بھی پڑھ سکتے ہیں، عورتوں کے لیے انتظام ہے جی وہاں پہ، وہ بھی جا کے نماز پڑھ سکتی ہیں وہاں پہ. تو حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پیارے ابوبکر صدیق کے گھر پہنچتے ہیں. جب وہاں پہ پہنچتے ہیں ان کے دروازے پہ دستک دیتے ہیں، اندر سے آواز آتی ہے لبیک یا رسول اللہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے گھر سے باہر آتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ابوبکر، پیارے ابوبکر، اللہ کا حکم ہوا ہے شہر مکہ کو چھوڑ کے شہر مدینہ ہجرت کر کے جانا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق اسی وقت اللہ کے نبی کے ساتھ تیار ہو جاتے ہیں، اپنا سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں جی، ماں باپ بہن بھائی بیوی بچے، نبینا باپ تھا ان کا. شہر مکہ میں نا کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے، کاروبار چھوڑ کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نا تیار ہو جاتے ہیں اور اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں، اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ چلتے ہوئے. حضرت ہجرہ روڈ دیکھیں آپ ساتھیوں، یہ جو ابراہیم خلیل پہ ساتھی ہے نا ان کو پتا ہے، ہجرہ روڈ پہ نا ایک چھوٹی سی مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد ہجرہ. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نا حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ جب یہاں پہ پہنچتے ہیں نا تو شہر مکہ والوں کا ایک گروہ کھڑا تھا جی، جو اس انتظار میں تھا اللہ کے نبی اگر یہاں سے گزرے تو ہم انہیں پکڑ لے یا قید کر لے یا کوئی نقصان پہنچائے. جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پہ پہنچے نا تو حضرت ابوبکر صدیق ان کو دکھ رہے تھے جی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پتہ نہیں چلتا تھا یہ کون ہے، یہ پتہ چلتا تھا کوئی دوسرا ساتھی ہے، یہ پتہ نہیں چلتا تھا یہ دوسرا ساتھی کون ہے. یہ حضرت ابوبکر صدیق سے کہتے ہیں بتائیں آپ کے ساتھ یہ جو دوسرا ساتھی ہے یہ کون ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ وہ ہے جو مجھے سیدھی راہ دکھائے گا، یہ وہ ہے جو مجھے حق کا رستہ بتلائے گا. ان کو باتوں میں پیارے ابوبکر صدیق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وہاں سے نکلے اور چلتے ہوئے ایک بڑے بلند ترین پہاڑ کے پاس آ گئے. جب اس پہاڑ کے پاس آئے نا تو حضرت ابوبکر صدیق دیکھتے کیا ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں چھالے بن چکے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں زخمی ہو چکے تھے. بعض روایات میں ملتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں سے نا خون نکلنا شروع ہو گیا. تو حضرت ابوبکر صدیق نے جب یہ معاملہ دیکھا نا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے آپ اجازت دیں تو باقی کا سفر میں اس پہاڑی کی اس چوٹی کے اوپر آپ کو اپنے کندھوں پہ نہ اٹھا کے لے کے جاؤں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ابوبکر میرے پیارے ابوبکر آپ تھک جائیں گے. تو وہ کہتے ہیں جب ان کندھوں کے اوپر محمد سوار ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم نہ ابوبکر تھکے گا اور نہ یہ کندھے. حضرت ابوبکر صدیق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پہ اٹھاتے ہیں. حضرت ہماری زیارت آ چکی ہے جبل سور جسے غار سور کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس شہر مکہ سے ہجرت کی نا شہر مدینہ تشریف لے کے گئے تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ کے اوپر اپنی زندگی کے 3 دن اور 3 راتیں قیام کیا تھا اپنے پیارے دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ. سب ساتھی نا یہاں پہ نیچے اتریں گے ایک گروپ کی شکل میں اکٹھے ہوں گے، کوئی بھی بندہ ادھر ادھر نہیں جائے گا. میں تھوڑا ساتھ آگے لے جا کے آپ ساتھیوں کی زیارت کرواؤں گا اور باقی ہسٹری بھی اس کی بتاؤں گا. جزاک اللہ.